بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. میری معصوم دعا کو الہی سن لے، میری مغموم صدا کو الہی سن لے، نور ایمان سے میرے دل کو منور کر دے، سنگ رہ جاؤں ابھی میں مجھے گوہر کر دے، گرنے والوں کو اٹھا پست کو بالا کر دے، ہر جگہ آج زمانے میں اجالا کر دے، تجھ سے امید تیرا ڈر ہو الہی مجھ کو، پھر بنا اپنا وفادار سپاہی مجھ کو، مجھے اسلام ہر ایک چیز سے پیارا ہو جائے، جان دے دوں میں اگر تیرا اشارہ ہو جائے، میرے دشوار مراحل کو تو آسان کر دے، علم کی کلیوں سے یا رب میرا دامن
عطا کر مجھے ہر وقت بلائی کا خیال دل میں کھٹ کے نہ کسی وقت برائی کا خیال نیکیوں کی مجھے توفیق دے ہر دم یا رب دل کے زخموں کے لیے بخش دے مرہم یا رب آسرا تیرے سوا کوئی نہیں ہے میرا دونوں عالم میں ہے بس ایک سہارا تیرا تیری دہلیز پہ یا رب میری پیشانی ہے میرے خاطر یہ جہاں ہے یہ ہوا پانی ہے علم کے ساتھ عمل کی بھی سعادت پاؤں میں بڑا ہو کے زمانے کی امامت پاؤں مجھے شیطان کے رستے سے بچائے مولا اور قانون شریعت پہ چلا ہے مولا سر جھکائے تیرے دربار میں حاضر ہوں میں شکر کرتا ہوں ہر ایک حال میں شاکر ہوں میں میں گناہوں سے پشیمان ہوا ہوں یا رب آج پھر تجھ سے دعا مانگ رہا ہوں یا رب اپنی قدرت سے تو سیپی میں گوہر پیدا کر یعنی پھر میری دعاؤں میں اثر پیدا کر میری معصوم دعاؤں کو الہی
میری مغموم صدا کوئی الہی سن لے.